अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और टीवी नेटवर्क के और वीलॉग और क्या कहिए मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। नाज़रीन, बिल्कुल जी नहीं चाहता कि मैं शहबाज गिल के इशू पे बात करूं, लेकिन मैं बात करूंगा। और जो पाकिस्तान में इस वक्त सियासत के मंजरनामे में हम हाई पिच एंड हाई साउंडिंग एक ड्रामा देख रहे हैं, उसका पर्दा कब गिरेगा तो उस पर भी बात थोड़ी सी ज़रूर करूंगा मैं, लेकिन थोड़ी सी करूंगा। और असल चीज़ जो है वो ये है कि जो बारिशों ने और सैलाबों ने पूरे मुल्क में तबाही फैलाई है, उसको माहरीन की एक मेरे पाकिस्तानी अखबार पास इस वक्त एक पाकिस्तानी अखबार, उसका एडिटोरियल में अभी पढ़ रहा था, तो जो तस्वीर नज़र आती है डिस्ट्रक्शन की, तबाही की, डेवस्टेशन की, जिसमें हमारी आबादियाँ तबाह हुई हैं, फसलें और बागात तबाह हुए हैं, सफ़ाई हस्ती से मिट गई इंसानी बस्तियाँ, उस पर मैं ज़रा ज़्यादा बात करना चाहूँगा कि क्लाइमेट चेंज और उसके एक्सपर्ट जो हैं, जो काफ़ी अरसे से हमें बता रहे थे कि पाकिस्तान भी उस ख़त्े में वाक़या है जहाँ पर क्लाइमेट चेंज जो है, ये 5-10 साल पहले की बात है, हम दूर से सुन रहे थे कि शायद इसकी चाप आ रही है, लेकिन बिलाखिर ये हमारे दरवाज़े पर दस्तक देते हुए हमारे घरों के अंदर ये क्लाइमेट चेंज जो है ये दाखिल हो चुकी है। अगले साल या उसके बाद, यानी अगले साल के बाद आने वाले सालों में इस क्लाइमेट चेंज का फिर इसी तरह का एक स्पेल पाकिस्तान में आता है, तो अंदेशा तो यही है कि पाकिस्तान मुस्तकिल तौर पर क्लाइमेट चेंज के हाथों मुतासिर भी होगा। और जो नुकसान इस वक्त हुआ है उसका मैं अपने कुछ प्रोग्राम्स में ज़िक्र कर चुका हूँ, लेकिन आज के जिस एडिटोरियल का मैं ज़िक्र कर रहा हूँ उसमें ये बताया गया है कि 385% ज़्यादा बारिशें हुई हैं सूबह सिंध में। जो तूफ़ान आए हैं, जो सैलाब आए हैं और जो नदी नालों में उनके बिफर जाने के बाद इंसानी बस्तियों में और हमारे दीगर इलाक़ों में जो तबाही हुई है, वो उस 350% ज़्यादा बारिशों से, रेनफॉल से हुई है। इसी तरह से सूबह बलूचिस्तान में जो ज़्यादा तबाही हुई है, उसमें बारिशों का कंट्रीब्यूशन जो है वो 371% ज़्यादा हुआ है। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान के पिछले 40-50 साल में मिलकर भी इतनी बारिशें इन दो सूबों में नहीं हुई जितनी इन बारिशों में हुई हैं, और ये अभी स्पेल काफ़ी अरसे तक चलेगा। तो इसके लिए मैं तो बजा तौर पर ये बार बार जो ज़िम्मेदारान हैं उनकी तवज्जो दिलवाता हूँ कि उनको फ्लैश अपील करनी चाहिए। इंतज़ामी अमूर जो हैं उनको यूनिफोकल होकर, यानी एक फोकस होना चाहिए कि उन तमाम लोगों को और इंसानी बस्तियों को आबाद करने के लिए, लोगों को दोबारा उनकी जगहों पे आबाद करने के लिए हंगामी और जंगी बुनियादों पर काम होना चाहिए। लेकिन इसके लिए अनफॉर्चुनेटली ना सेंट्रल गवर्नमेंट और ना सूबाई हुकूमतें तैयार हैं, ना उनकी तैयारी है, ना उनके पास बजट्स हैं। अगरचे हमें आज के अखबारात में कुछ इश्तिहारात भी नज़र आए हैं जिसमें प्राइम मिनिस्टर ने एक रिलीफ फ़ंड जो है अपना कायम कर दिया है। उसके नंबर्स भी लोगों के साथ शेयर किए जा रहे हैं कि मुखय्यर हज़रात उसमें अगर पैसे जमा करवाना चाहते तो वो भी करवाएं। लेकिन ये ऊँट के मुँह में ज़ीरा देने वाली बात होगी। तबाही बहुत ज़्यादा है, उसकी असेसमेंट भी अभी नहीं हुई, और किस नौइयत के काम करने पड़ेंगे इंतज़ामिया को, यानी हमारी प्लानिंग का सारा ढांचा तब्दील करने की ज़रूरत है। क्लाइमेट चेंज मुस्तकिल एक फ़िनोमेना है, और पाकिस्तान में तरक्याती कामों के लिए अब महज सड़कें बनाने से या रूटीन में जो काम हो रहा था उस तरह से ये काम नहीं होगा। क्लाइमेट चेंज की रोशनी में जो कुछ भी किया जाएगा उसमें इंसानी बस्तियों को दोबारा आबाद करने के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करने के लिए, उन जगहों पे जाके ज़राअत करने के लिए जगह भी बदलनी पड़ेंगी। आबी गुज़रगाहों को क्लियर करना पड़ेगा ताकि नदी नाले और दरिया जो है और नहरें जो हैं वो अपने नेचुरल कोर्स के साथ आगे बढ़ें। थोड़ी सी बात, जैसे मैंने आगाज़ में कहा था मेरे पास वक्त कम होता है नाज़रीन, ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि शहबाज गिल साहब को जिस्मानी रिमांड के लिए जो इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने रिक्वेस्ट कर रखी थी और जिस पे अमल दरामद अदालत ने इसलिए नहीं किया था कि पहले इनकी सेहत जो है उसको दुरुस्त किया जाए, उनको पेश किया गया है। वो हथकड़ी के बगैर आए हैं, उनसे अगरचे सवाल किया गया कि आज आप हथकड़ी के बगैर और व्हील चेयर पर भी नहीं बैठे और हशाश बशाश नज़र आ रहे हैं, तो उन्होंने कहा मुझे तो कहा गया था कि आपकी आज ज़मानत हो गई है। अभी वो प्रोसीडिंग्स अदालत की चल रही हैं, क्या नतीजा निकलता है, वापस उनको हॉस्पिटल भेजा जाता है या जिस्मानी रिमांड दिया जाता है, ये देखने की ज़रूरत है। लेकिन नाज़रीन, ये बात मैं आपसे करने पे मजबूर अपने आप को महसूस करता हूँ कि दवा 44 का नफाज था इस्लामाबाद में परसों, लेकिन इमरान खान साहब ने रैली निकाली, उसके बाद F9 पार्क में गए हैं, रैली को ख़िताब किया, वहाँ पर उन्होंने जलसा एक बड़ा हो गया, वहाँ पर जाके उन्होंने
اسلام آباد انتظامیہ کے اعلیٰ عہدیداران کو اور اس کے بعد ہماری اسلام آباد کی عدالت کی خاتون جج ہیں، مجسٹریٹ ڈیوٹی مجسٹریٹ ہیں، ایڈیشنل سیشن جج، ان کا نام لے کے ان کو دھمکیاں دی. اس پر ان کے خلاف دہشت گردی کا ایک پرچہ درج کرنے کی FIR بلکہ درج کی گئی ہے تھانہ مارگلا میں. اور کل سے اطلاعات یہ تھیں کہ عمران خان صاحب کو کسی بھی وقت گرفتار کیا جا سکتا ہے. اور بنی گالہ جہاں پر ان کی رہائش ہے وہاں پر یہ کہا جا رہا تھا کہ ان کی پارٹی کے سپورٹر اور پنجاب پولیس اور حتیٰ کہ جناب پرویز الہی جو چیف منسٹر ہیں پنجاب کے، ان کی طرف سے بھی سوشل میڈیا پہ اس قسم کی خبریں گردش کرتی رہیں کہ وہ خود بھی وہاں پر موجود رہیں گے اور ان کو گرفتار نہیں ہونے دیں گے. ناظرین، یہ ہے وہ منظرنامہ جس میں یہ بجا طور پر کہا جا سکتا ہے کہ ریاست کی جو ذمہ داریاں ہوتی ہیں وہ قانون کی عملداری اور اس پر عمل درآمد کروانا بھی ہوتا ہے. آپ بھلے جو مقدمات قائم کیے جاتے ہیں ان کی صحت پر ان میں لگائے گئے الزامات جو ہیں ان کو چیلنج کریں، عدالتیں موجود ہیں وہاں پر آپ کو ریلیف مل سکتا ہے. لیکن یہ کہنا کہ میں ریاست کے مقابلے پر صرف اس لیے آ کے ریاست کی اتھارٹی کو چیلنج کرنے کا جواز رکھتا ہوں کہ میرے پاس پاپولر سپورٹ ہے. کل ہی 245 NA 245 کراچی میں PTI نے ایک اور سیٹ جیتی ہے. اور کل لیاقت باغ میں جس جلسہ عام سے خطاب کیا عمران خان صاحب نے، انہوں نے مبارک بھی دی اپنے لوگوں کو کہ آج بھی PTI نے وہاں پر عامر لیاقت علی کی جو عامر لیاقت حسین کی جو مرحوم ہیں ان کی خالی کی ہوئی سیٹ پہ PTI کے MNA منتخب ہو گئے ہیں. تو یہ وہ ساری قوت ہے جو عمران خان صاحب کے پیچھے کھڑی ہے. ان کا بیانیہ، ان کا نیریٹو کیا ہے کیا نہیں ہے. کل کی لیاقت باغ میں ہونے والا جو ان کا جلسہ تھا اس میں خطاب کی چند ایک چیزیں میں آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ انہوں نے کل بھی نام لے کر نیوٹرلز جن کو کہتے ہیں، یعنی دوسرے لفظوں میں اگر ہم کہیں تو وہ پاکستان کی افواج کو یہ بات کہہ رہے ہیں اور مسلسل ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے میری حکومت جو ہے وہ تبدیل ہونے دی، آپ نے میرا ساتھ کیوں نہیں دیا. کل بھی انہوں نے اعادہ کیا ہے، ری آئیٹیریٹ کیا کہ نیوٹرلز جو ہیں وہ میری پارٹی پر جو کریک ڈاؤن ہوا اس کے پیچھے وہ ہیں. انہوں نے کیٹیگوریکلی کہا کہ نیوٹرلز پریشرائزڈ پولیس ٹو گیو PTI ورکرز اے تھریشنگ آن May 25، یعنی 25 مئی کا جو احتجاج اور لانگ مارچ کا جو ان کا پروگرام تھا اس میں پنجاب میں اس وقت حمزہ شہباز کی حکومت تھی تو اس وقت PTI کے ورکرز پر جو تشدد ہوا تھا. کل عمران خان صاحب نے کیٹیگوریکلی یہ الزام لگایا ہے کہ نیوٹرلز جو ہیں یعنی پاکستانی فوج نے پریشرائز دباؤ ڈالا انتظامیہ پہ اور پھر اس کے بعد تشدد ہوا ہے PTI کے ورکرز پر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب اس بات کو مان کے نہیں دے رہے کہ وہ اختیار میں نہیں رہے، اقتدار میں نہیں رہے، وہ پرائم منسٹر نہیں ہیں اس وقت پاکستان کے. کل کو وہ ہو سکتے ہیں، انتخابات اگر ہوتے ہیں جس کو بھی لوگ منتخب کریں گے اگر وہ آ کے حکومت بنا لیتے تو عمران خان صاحب بھی پاکستان کے دوبارہ پرائم منسٹر بن سکتے ہیں. لیکن اگر اس وقت ایک گورنمنٹ موجود ہے صوبوں میں، ان کی دو صوبوں میں ان کی اپنی حکومت PTI کی موجود ہے، تو جتنا انتظامی اختیار ان دو صوبوں میں KP میں اور پنجاب میں PTI کے پاس ہے یا ان کے سپورٹڈ کسی چیف منسٹر کے پاس موجود ہے، ان کا بھی اتنا ہی حق ہے کہ وہ اپنے اختیار کو استعمال کریں. لیکن ناظرین، پاکستان کی تاریخ جسے میں ہائی ساؤنڈنگ اور ہائی پچ ڈرامہ کہہ رہا ہوں، اس میں یہ چیز بڑی انوکھی ہے. یہ ایپیسوڈ شاید پلاٹ میں کسی جگہ پہ لکھا نہیں ہوا تھا جو اس وقت سچویشن میں ہمارے سامنے موجود ہے. وہ یہ ہے کہ ایک پورے کا پورا صوبہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہے، جس کے احکامات جو ہیں صوبے کے اندر انتظامی نوعیت کے عمران خان صاحب جاری کر رہے ہیں. اور اگر ان کے خلاف FIR درج ہوتی ہے اسلام آباد میں کسی تھانے میں تو ایک صوبہ جو ہے تو مجھے تو یقین ہے اور آپ بھی شاید اسی بات کو اسی طرح سے دیکھیں گے کہ صورتحال اس طرح سے بن رہی ہے کہ صوبے جو ہیں وہ وفاق کے ساتھ تصادم کے لیے تیار اور آمادہ نظر آ رہے ہیں. اگر خدا نہ خواستہ اس طرح کا کوئی واقعہ رونما ہو جاتا ہے تو نقصان کس کا ہوگا؟ شاید میرا خیال ہے کہ اسی قسم کی کوئی صورتحال ہوتی ہے جب جواز پیدا ہوتا ہے، جسے ہم کہتے ہیں تیسری قوت جو ہے وہ آ کے اس کو ریاست کی ریٹ کو برقرار رکھنے کے لیے تمام جو سٹیج پہ نظر آنے والے اداکار ہوتے ہیں ان میں اپنے کچھ ہیروز ہوتے ہیں، ہمارے ہیروز کسی دوسرے کے ویلن ہوتے ہیں. اگر یہ ہیروز اور ویلنز جو ہیں ان سب کو بیک جنبش قلم یا پروڈیوسر اور ڈائریکٹر کے کہنے پہ سٹیج سے ریموو کر دیا جاتا ہے تو ڈرامہ تو آگے بڑھے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم خود بھی کچھ اس قسم کے یعنی اپوزیشن میں رہتے ہوئے ان کی قوتوں کا بھی میں ذکر کر رہا ہوں اور حکومت میں رہنے والے لوگوں کا بھی ذکر کرتا ہوں کہ آپ میں کوئی سیانہ ہے
جو اس ساری صورتحال کو سنبھالنے کے لیے کوئی درمیانی راستہ نکال کے مذاکرات کی سطح پر آئے اور تمام لوگ بیٹھ کر مذاکرات کی ٹیبل پہ کوئی معاملہ طے کر لیں، یا بقول جون ایلیا پڑی رہنے دو انسانوں کی لاشیں، زمیں کا بوجھ ہلکا کیوں کریں ہم۔ میرا خیال ہے کہ تمام مہذب لوگوں کو زمیں کا بوجھ ہلکا کرنا چاہیے، جو مسائل ہیں ان کو دور کرنا چاہیے اور ان کے حل کی طرف بڑھنا چاہیے۔ آج کے ولاگ میں اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔